अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर अहमद अमादुद्दीन राज़ी मिस्र के मशहूर आर्थोपेडिक सर्जन थे। ये ऐन शम्स यूनिवर्सिटी की फ़ैकल्टी ऑफ मेडिसिन के डिप्टी डीन भी रहे और मिस्र के वज़ीर सेहत भी। ये हर लिहाज से मशहूर शख्सियत थे। डॉक्टर राज़ी को 5 जून 2023 को हार्ट अटैक हुआ। उन्हें मशरकी काहिरा के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में ले जाया गया। अस्पताल उनके दोस्त का था और ये भी मुल्क का मशहूर कार्डियोलॉजिस्ट है। डॉक्टर राज़ी की तिब्बी सूरत हाल ज़्यादा ख़तरनाक नहीं थी। ये उस अस्पताल और उसी डॉक्टर से पहले भी ऑपरेशन करवा चुके थे, चुनाचे तमाम मामलात कंट्रोल में थे। डॉक्टर राज़ी को ऑपरेशन थिएटर में ले जाया गया और उनकी कार्डियक लेथराइजेशन शुरू हो गई। ये एक ऐसा अमल होता है जिसमें बारीक लचकदार ट्यूब को दिल के चैम्बर में दाखिल किया जाता है और उससे मर्ज़ की तशख़ीस होती है। कैथेटराइजेशन करने वाला वर्कर ज़्यादा माहिर नहीं था। वो चूक गया और उस मामूली सी गलती की वजह से मिस्र के साबिक़ वज़ीर सेहत और आर्थोपेडिक सर्जन ऑपरेशन टेबल पर ही इंतकाल कर गए। ये एक बड़ी खबर थी। मिस्री मीडिया ने उसे उठा लिया। हुकूमत ने तहकीकाती कमेटी बनाई और कमेटी में भी कैथेटराइजेशन को ज़िम्मेदार करार दिया गया। ये बज़ाहिर एक आम खबर थी। पूरी दुनिया में इस नौइयत के वाक़यात होते रहते हैं। तिब्बी अमले और डॉक्टरों की गफलत से रोज़ाना सैकड़ों मरीज़ मरते हैं, लेकिन ये खबर मामूली होने के बावजूद गैर मामूली थी। क्यों? क्योंकि मिस्र में कार्डियक कैथेटराइजेशन के लिए 2016 से कबल सर्जन से ज़्यादा तजर्बा और सर्टिफिकेशन ज़रूरी होती थी, लेकिन डॉक्टर राज़ी ने अपने दौर में तजर्बा और सर्टिफिकेशन कम करके सैकड़ों नौजवानों को प्रैक्टिस की इजाज़त दे दी। उनका ख्याल था सर्जरी सर्जन करता है और उसका क्वालिफाइड होना बहुत ज़रूरी है। सपोर्टिंग स्टाफ ऑपरेशन के दौरान सिर्फ छुरियाँ और कैंचियाँ पकड़ाता है। उसके लिए ज़्यादा सर्टिफिकेशन और तजर्बे की ज़रूरत नहीं होती। लिहाजा डॉक्टर राज़ी की मेहरबानी से सर्जरी के सपोर्टिंग स्टाफ में इजाफ़ा हो गया और यूँ डॉक्टर्स और सर्जन्स की प्राइवेट प्रैक्टिस बढ़ गई। मगर आखिर में डॉक्टर राज़ी खुद भी ना तजर्बाकार स्टाफ की ना तजर्बाकारी का निशाना बन गए। हमारे दोस्त रज़ा बशीर तारड़ इस सूरत हाल को गनाहे जारिया कहते हैं। ये जापान में पाकिस्तान के सफ़ीर हैं। मैं पिछले माह जापान गया तो रज़ा बशीर तारड़ ने मुझे टोक्यो की बुलंद तरीन इमारत रोपिंग हिल्स की 54th मंजिल पर डिनर दिया। डिनर शानदार था, लेकिन मैंने तारड़ साहब की कंपनी को ज़्यादा इंजॉय किया। गुनाहे जारिया की टर्म्स उस मुलाकात का हासिल थी। तारड़ साहब का कहना था, हम ज़िंदगी में जितनी नेकियां करते हैं वो सदका जारिया कहलाती हैं। अगर नेकियां सदका जारिया हैं तो फिर हमारे गुनाहों और गलतियों को भी जारिया होना चाहिए। ये भी मुसलसल गुल खिलाती हैं और बरसों बल्कि सदियों तक लोगों को उनका नतीजा भुगतना पड़ता है और ये हमारे बाद भी हमारे खाते में दर्ज होती रहती हैं। ये नुक्ता मेरे लिए नया था, चुनाचे मैंने उसे पल्ले बांध लिया। मैं आजकल एक बार फिर कुरान मजीद का तर्जमा पढ़ रहा हूँ। मेरे एक दोस्त ने चंद बरस कबल मुझे इंडिया से मौलाना वहीदुद्दीन खान का तर्जमा मंगवा कर दिया था। यह सिर्फ तर्जमा है, इसमें अरबी नहीं है, लिहाजा मैं इसे आम किताब की तरह पढ़ और अंडरलाइन कर सकता हूँ। आप यकीन करें, कुरान मजीद का तर्जमा मेरा सारा परसेप्शन बदलता जा रहा है। इस्लाम वो नहीं है जिसे हम लेकर फिर रहे हैं। अल्लाह ताला का पैगाम बिल्कुल मुख्तलिफ है और इस मुख्तलिफ पैगाम में वो बार बार कह रहा है, तुम इस ज़मीन पर जो कुछ कर रहे हो तुम्हें उसका ज़िंदगी और आखिरत दोनों जगहों पर हिसाब देना होगा। और डॉक्टर अहमद अमादुद्दीन राज़ी के साथ भी यही हुआ। ये अपने गलत फ़ैसले का रिस्क बन गए, लेकिन सवाल ये है, क्या उनकी मौत से उनको निजात मिल जाएगी? जी नहीं, उनका गलत फ़ैसला गुनाहे जारिया है और जब तक मिस्र में लोग कार्डियक कैथेटराइजेशन का शिकार बनते रहेंगे, डॉक्टर राज़ी की सज़ा में इजाफ़ा होता रहेगा। उनकी रूह का बोझ भी बढ़ता रहेगा। लिहाजा हमें भी डॉक्टर राज़ी जैसे गुनाह जारिया से बचना चाहिए।
ایسے گناہ زندگی اور آخرت دونوں میں ہمیں ڈستے رہتے ہیں۔ مجھے مدت پہلے ایک سیشن جج ملے، ان کا ایک ہاتھ کٹا ہوا تھا۔ میں نے ان سے اس حادثے کی وجہ پوچھی تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے بتایا، میں اپنی بیٹی کے ساتھ شاپنگ کے لیے گیا، وہاں موٹر سائیکل پر سوار 2 لڑکوں کا بیٹی کا بیگ کھینچ لیا۔ میری بیٹی نے بیگ کو مضبوطی سے پکڑ لیا اور وہ موٹر سائیکل کے ساتھ گھسیٹنے لگی۔ میں مدد کے لیے دوڑ کر گیا تو ڈاکو گھبرا گئے اور انہوں نے گولی چلا دی۔ ایک گولی میرے ہاتھ پر لگ گئی اور دوسری بیٹی کے سر پر۔ بیٹی وہیں انتقال کر گئی جبکہ میرے ہاتھ کا زخم بگڑ گیا اور ڈاکٹر 2 ماہ بعد ہاتھ کاٹنے پر مجبور ہو گئے۔ وہ اس کے بعد دھاڑے مار مار کر رونے لگے۔ میں نے ان کی دھاڑس بندھائی تو انہوں نے آنکھیں صاف کرتے ہوئے بتایا، میں اپنی بیٹی یا اپنے ہاتھ کی وجہ سے نہیں رو رہا، میں مجرموں کی وجہ سے رو رہا ہوں۔ میں نے ملازمت کے زمانے میں صرف چند ہزار روپے کے لالچ میں بے شمار چوروں اور ڈاکوؤں کو چھوڑ دیا تھا۔ مجھے روز محسوس ہوتا ہے مجھ پر گولی چلانے والا میرا ہی چھوڑا ہوا کوئی مجرم ہوگا۔ یہ احساس مجھے اب جینے نہیں دیتا۔ مجھے کراچی میں ٹریفک پولیس کے ایک افسر سے ملاقات کا موقع ملا۔ اس کی کہانی بھی انتہائی تکلیف دہ تھی۔ اس کا خاندان سفر کر رہا تھا۔ سڑک کی دوسری طرف گاڑی آئی اور ان کی گاڑی سے ٹکرا گئی۔ یہ چھوٹی کار تھی اور کھائی میں جا گری۔ اس افسر کا پورا خاندان حادثے میں انتقال کر گیا۔ اس کا خیال تھا میں پیسے لے کر ڈرائیونگ لائسنس جاری کرتا تھا۔ میں سڑک پر ٹریفک رولز کی خلاف ورزی کرنے والوں سے بھی 1000-2000 روپے لے لیا کرتا تھا۔ مجھے محسوس ہوتا ہے میرے خاندان کو مارنے والا بھی میرا ہی کوئی لائسنس ہولڈر ہوگا، یا پھر میں نے ہی اسے اپنی چھوٹی بڑی غلطی کے بعد چھوڑ دیا ہوگا اور اس نے میرے پورے خاندان کو قتل کر دیا۔ مجھے اسی طرح تعلیمی بورڈ کا ایک سابق چیئرمین بھی ملا۔ اس کا خاندان کسی زیر تمیل پل کے ستون کے نیچے آ کر مارا گیا تھا۔ اس کا کہنا تھا، میں نے سینکڑوں نالائق نوجوانوں کو میڈیکل کالجز اور انجینئرنگ یونیورسٹی میں پہنچایا تھا۔ چنانچہ ہو نہ ہو وہ پل میرے ہی کسی کلائنٹ نے بنایا ہوگا اور وہ میرے ہی خاندان پر گر گیا۔ اور مجھے اسی طرح ایک دودھ فروش ملا۔ اس کے 3 بچے تھے، وہ تینوں جسمانی طور پر کمزور تھے۔ مجھے اس نے بتایا، میرے بچوں کو بچپن میں دودھ سے الرجی تھی، یہ دودھ نہیں پی سکتے تھے، جس کی وجہ سے ان کی گروتھ رک گئی۔ میں نے اسے بتایا، آج کل یہ بیماری لا علاج نہیں، تم کسی اچھے ڈاکٹر سے رابطہ کر لیتے۔ اس نے مسکرا کر جواب دیا، جاوید صاحب، دنیا کے پاس اس بیماری کا علاج ہوگا، لیکن میرے بچے اس علاج سے ٹھیک نہیں ہو سکیں گے۔ میں نے اس یقین کی وجہ پوچھی تو اس نے ہولناک کہانی سنائی۔ اس کا کہنا تھا، میرے پاس 50 بھینسیں تھیں، میں روز ان کا دودھ بیچتا تھا۔ میں لالچ میں آ گیا اور بھینسوں کو ٹیکے بھی لگانے لگا اور دودھ میں ڈٹرجنٹ پاؤڈر اور یوریا کھاد بھی ملانے لگا۔ میں نے اس سے لاکھوں روپے کمائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے میرے بچوں کو دودھ سے الرجی کر دی اور میں انہیں اٹھا اٹھا کر پھرنے لگا۔ میں جب بھی کسی ڈاکٹر کے پاس جاتا تھا تو میری آنکھوں کے سامنے وہ ہزاروں بچے آ جاتے تھے جنہیں میں یوریا اور سرف والا دودھ پلایا کرتا تھا۔ ان بچوں کا کیا بنا ہوگا؟ کیا وہ زندہ ہوں گے؟ اگر ہاں تو ان کے معدوں کی کیا صورتحال ہوگی؟ چنانچہ میں اس نتیجے پر پہنچ گیا ہوں، میرے بچوں کا مرض لا علاج ہے۔ علاج بیماریوں کا ہوتا ہے، گناہوں کا نہیں، اور میں گناہ گار ہوں۔ میں چند دن قبل ایک دوست کے دفتر گیا۔ اس دن ان کے محکمے میں بھرتیاں چل رہی تھیں۔ میرے دوست مجھے بتانے لگے، اقربا پروری کا یہ عالم ہے، میرے پاس درجہ اول اور دوم کے لیے بھی وزیروں کی سفارشیں آ رہی ہیں۔ انہوں نے اس کے بعد چٹوں کا پورا دستہ میرے سامنے رکھ دیا۔ میں نے اپنے دوست کو گناہ جاریہ کی تھیوری سنائی اور اس کے بعد اس سے کہا، تم اگر اپنے کسی سفارشی اور نااہل چپڑاسی کے ہاتھوں مرنا چاہتے ہو تو پھر ساری نوکریاں ان چٹوں میں بانٹ دو، اور اگر اپنی اور اپنے خاندان کی سلامتی چاہتے ہو تو صرف اور صرف میرٹ پر فیصلہ کرو اور اہل لوگوں کو سلیکٹ کرو۔ تم صدقہ جاریہ کا حصہ بن جاؤ گے اور ان لوگوں اور ان کے خاندانوں کی دعائیں دہائیوں تک تمہارے خاندان کی حفاظت کریں گی۔ میرے دوست کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے تمام چٹیں پھاڑ کر ڈسٹ بن میں پھینک دیں
اور پی اے کو بلا کر کہا، ہم کامیاب امیدواروں کی فہرست نہیں لگائیں گے، تم ان سب کو دفتر بلاؤ گے اور ہم ان کی براہ راست جوائننگ لیں گے۔ پی اے نے گھبرا کر کہا، سر نیب۔ میرے دوست نے جواب دیا، میں اس صدقہ جاریہ کے لیے جیل جانے کے لیے بھی تیار ہوں۔